सनाउल्लाह साहब, मुझे बताइएगा कि ये जो आपकी पार्टी की तरफ से लगातार एक लाइन आ रही थी जब से नतीजा सामने आया गिलानी साहब के हारने का चेयरमैन सेनेट पे, तो कहा आप लोगों ने कि जी 7 वोट जो हैं वो बिल्कुल वैलिड हैं और वो वैलिडली कास्ट हुए हैं और नाम के ऊपर अगर मोहर लगाई है तो इसका मतलब ये है कि वो ठीक है और इंस्ट्रक्शंस आप लोग दिखा रहे थे कि खाने के अंदर वोट लगाएं। लेकिन थोड़ी देर बाद सिचुएशन क्लियर होगी ना, डिप्टी चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन हुआ और मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी साहब को एग्जैक्टली 7 वोट कम पड़े उससे जो कि आप लोगों का नंबर था, और गवर्नमेंट के कैंडिडेट को आफरीदी साहब को 7 वोट ज्यादा पड़े एग्जैक्टली उससे जो कि गवर्नमेंट का नंबर था सेनेट के अंदर। तो इसका मतलब यह है कि 16 लोग, जिस तरह से वो प्राइम मिनिस्टर कहते थे कि बिक गए हमारे नेशनल असेंबली में हफीज शेख के इलेक्शन में, आप लोगों के 7 लोग बिके हैं, ये माने आप? ये गलती नहीं है राना साहब, आप मानेंगे ये बात? देखिए एहतशाम साहब, इसमें जहाँ तक फैक्चुअल पोजीशन की बात है, देखिए पहली बात तो ये है कि जो डिप्टी चेयरमैन का इलेक्शन है ये उसी तरह का इलेक्शन है जिस तरह से एक सेनेट की सीट पे इलेक्शन 2 खवातीन के दरमियान भी जो है वो हुआ था उसी दिन, जिस दिन यूसुफ रजा गिलानी साहब और शेख हफीज साहब के दरमियान इलेक्शन हुआ था। इलेक्शन जो है वो दरअसल उस दिन भी वही था जो शेख हफीज और यूसुफ रजा गिलानी साहब के दरमियान था, और आज भी इलेक्शन वही था जो सजरानी साहब और गिलानी साहब के दरमियान था। मामला ये है कि इसके ऊपर पार्टी मेरी का या पीडीएम का जो मौक़िफ़ है, सब्जेक्ट टू दैट मौक़िफ़, क्योंकि मैं उस मौक़िफ़ के ताबे हूँ, मैं अपनी इंफॉर्मेशन की बुनियाद पे ये बात कर रहा हूँ कि ये वाकया ही बोनाफाइडी, आप इसको मिस्टेक कह लें या इसको एक ऐसी बात कह लें कि जो कि अदालत में जाके इसका फैसला होगा कि ये वोट वैलिड को इनवैलिड किया गया है या ये वोट वैलिड नहीं था। क्योंकि जब सुबह सेक्रेटरी ने सेनेटर्स को वोट के ऊपर ब्रीफिंग दी है तो वहाँ पे आप भी अपने सोर्सेज से मालूम कीजिएगा, मेरी इंफॉर्मेशन ये है कि वहाँ पे ये बाकायदा क्वेश्चन हुआ कि जी इसी खाने के अंदर जो है वो मोहर लगानी है, ये तो नहीं है कि इस तरफ हो दरमियान में हो। उन्होंने कहा जी कि विद इन दिस बॉक्स जिसमें नाम लिखा है, इस कैंडिडेट को आपने जो है इस बॉक्स के अंदर जो है वो मोहर लगानी है। और ये जो है ये बात मेरे साथ एक सेनेटर साहब ने भी की है। उन्होंने कहा कि बिल्कुल हमें इस बात का इस तरह से इदराक नहीं था कि ये मोहर जो है ये नाम की अगर साथ या नीचे होगी तो वैलिड नहीं होगी, सामने होगी तो वैलिड होगी। आप ये कह रहे हैं कि वो जेन्युइन मिस्टेक थी राना सनाउल्लाह साहब, इसलिए वो 7 वोट जो नाम के ऊपर स्टैंप लगी, आप कह रहे हैं कि जेन्युइन मिस्टेक थी, तो फिर डिप्टी चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन में 7 ही वोट क्यों ज्यादा पड़े गवर्नमेंट के कैंडिडेट? सुन ले जी। तो यूसुफ रजा गिलानी साहब का जो इलेक्शन है, उस इलेक्शन में ये बिल्कुल 49 वोट जो है वो यूसुफ रजा गिलानी साहब को पीडीएम के वोट मिले हैं। अच्छा जी। एक वोट जो है वो जो रिजेक्ट हुआ है वो किस इंटेंशन से हुआ है, जिसने दोनों जो है वो मोहर लगा दी थी दोनों वोट्स के ऊपर, तो इसलिए पीडीएम का वोट जो है वो चेयरमैन के इलेक्शन पे बिल्कुल पूरा पड़ा है। अच्छा जी। और हम इलेक्शन जीते हैं। तो डिप्टी पे क्या हुआ जी? आप सुन लें और आप ये देखेंगे जी कि 1 महीने बाद इंशाल्लाह ताला यही स्ट्रेंथ जो है ये अपना जो मुंतखब हुए हैं चेयरमैन साहब, क्योंकि उनके पास स्ट्रेंथ नहीं है, वो वोट मुस्तरद होने की बुनियाद के ऊपर जो है वो इलेक्ट करार दिए गए हैं, उनके खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो जाएगा। अच्छा, रही बात डिप्टी चेयरमैन की, तो डिप्टी चेयरमैन का इलेक्शन जैसे मैंने मिसाल दी है कि जिस दिन कौमी असम्बली में सेनेट का इलेक्शन हुआ था तो उस दिन भी जो है वो ये 2 खवातीन का भी इलेक्शन हुआ था, खवातीन की सीट के ऊपर भी। तो उसके ऊपर जो है वो मैं इस तरह से मैं नहीं कह सकता कि वहाँ पे अगर किसी ने को अपनी मर्जी से जो है वो वोट को किया है या दूसरे मानों में कोई थोड़ा बहुत कोई जाती तल्लुक होगा, लेकिन
ووٹ کے بکنے جی یا کوئی ضمیر کے سودے کی جو باتیں ہو رہی تھی، گیلانی صاحب کا جو رزلٹ ہے اس میں اس بات کی بالکل نفی ہوئی ہے۔ اچھا جی ثناء اللہ صاحب، عثمان ڈار صاحب نے پہلا سوال کیا، تسلی ہو گئی ہے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ پاکستان مسلم لیگ نواز منافق جماعت ہے اور خود سے کیا ہے جو کچھ بھی کیا۔ آپ لوگوں نے رسپونڈ کرنا چاہیں تو پلیز گو اہیڈ۔ دیکھیں وہ تو جو ان کے ساتھ وہاں ڈسکا میں ہوئی ہے، اور اس کے بعد جب یہ سینٹ سیٹ کا الیکشن ہوا تو اس کے بعد اب آج جب صبح ان کے کیمرے پکڑے گئے تو اس وقت سے تو یہ اسی طرح سے جو ہے وہ تانے دے رہے ہیں، کبھی کچھ کہہ رہے ہیں کبھی کچھ کہہ رہے ہیں، حالانکہ ساری دنیا جانتی ہے کہ جس قسم کی منافقت، جس قسم کے یو ٹرنز اور جس قسم کا جھوٹ اور جس قسم کی کرپشن جو ہے وہ پی ٹی آئی والے جو ہے وہ کر رہے ہیں، ان کے لیڈر کر رہے ہیں، تو اس کی تو خیر مثال نہیں ملتی کسی جگہ پہ بھی۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ یہ جو ووٹ ہمارے ریجیکٹ ہوئے ہیں، جن لوگوں کے متعلق یہ بات کر رہے ہیں، پیپلز پارٹی کو بھی پوری اس کے اوپر تسلی ہے اور مسلم لیگ نون کو بھی پوری تسلی ہے کہ ان لوگوں نے ان سے بونا فائدی یہ جو ہے وہ اس کو اگر مسٹیک کہیں تو ہوئی ہے، اس میں ان کا کوئی ادروائز جو ہے وہ معاملہ نہیں تھا۔ اچھا، اور یہ ووٹ جو ہیں یہ جو دیکھیں جو یعنی کہ اردو عثمان میں ڈار صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ پی ایم ایل این نے پیپلز پارٹی کے ساتھ گیم کھیلی ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے؟ نہیں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اچھا، جو اردو میں جو انسٹرکشن ہے اس کی اگر کاپی آپ کے پاس نہیں ہے میں آپ کو بھجوا دیتا ہوں، اس میں باقاعدہ لکھا ہوا کہ اپنی پسند کے امیدوار کے خانے کے اندر، کہیں نہیں لکھا کہ اس کے نام کے سامنے صحیح، جو ہے وہ مور آپ جو ہے وہ ثبت کریں۔ ٹھیک ہو گیا جی، تو ٹھیک ہے اور دوسرا یہ ہے کہ جی، سپریم کورٹ کا ایک ڈیسیجن موجود ہے جس میں ایسے ووٹ کو ویلڈ قرار دیا گیا، جس کی محسن صاحب نے بھی جو ہے وہ آپ کو جو ہے وہ مثال دی ہے۔ ہاں جی، تو اس لیے یہ تو یوسف رضا گیلانی صاحب 48 کے مقابلے میں 49 ووٹوں سے کامیاب ہیں۔ چلیں جی، ٹھیک، اس کا جو ہے وہ رزلٹ جو ہے وہ کورٹ آف لا سے اگلے 15 دن 1 مہینے میں آ جائے گا۔ باقی رہی بات ڈپٹی چیئرمین کی ٹھیک تو ہے۔ وہ ران انشاءاللہ صاحب تعالیٰ ایک بریک کا وقت ہو گیا۔ محسن بیگ صاحب، یہ مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب نے ٹویٹ کیا آج جب انہوں نے وہ کیمرے پکڑے ہیں، تو انہوں نے کہا جی credible sources in Senate staff disclosing that صادق سنجرانی left the Senate building 5:30 in the morning، کہ صبح 5:30 بجے تک وہ اندر ہی تھے جی۔ تو یہ ہو کیا رہا ہے؟ مطلب کہ کیمروں والی کیا کہانی آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ وہ واٹر گیٹ سکینڈل کی بات ہو رہی ہے، اس سے اس کو مشابہت دی جا رہی ہے۔ اچھا، یہ حقیقت ہے کیمرے بہت سی جگہ پہ لگے، پہلے بھی سینٹ کے الیکشنز میں کیمرے لگتے رہے ہیں، یہ نئی بات نہیں ہے، یہ پہلی بار پکڑے گئے ہیں، لیکن لگتے ہیں۔ کون لگاتا ہے میں تو نہیں بتا سکتا کون لگاتا ہے، لیکن یہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ اس بلڈنگ کے اندر آپ اور میں بغیر کسی پرمیشن کے، دیکھیں ہم لوگ، میں جنیجو صاحب کے دور سے اس اسمبلی میں جا رہا ہوں، اس بلڈنگ میں جا رہا ہوں، تو ہمارے پاس چیک ہوتے ہیں اور ہم صرف پریس گیلری تک جا سکتے ہیں۔ ہال میں جانے کے لیے کسی بھی نارمل ڈے میں آپ کو پرمیشن نہیں ہو سکتی، چاہے آپ کتنے بھی واقفیت ہو، آپ کا چہرہ شناسا ہو، تو نیچرلی اس ہال میں جانے کے لیے سیکیورٹی کے جو لوگ ہیں وہاں پہ تعینات ہیں، ان کی پرمیشن کے بغیر یا ورکنگ آورز کے بغیر، تو نیچرلی وہاں پہ سی سی ٹی وی کیمراز بھی ہیں اور سیکیورٹی کا سٹاف بھی ہے، تو ان کے بغیر یا اس کیمروں میں سے نکل سکتا ہے کس نے لگائے، کیسے ہوا، اور اس کی میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں نہیں سمجھتا کہ اب سنجرانی صاحب جیت گئے ہیں، اس کی کوئی انویسٹیگیشن ہوگی کہ وہ کیمرے کس نے لگائے ہیں۔ یہ اسی طرح ہی ہے جیسے ڈسکا کا ہوا تو کسی نے کوئی حکومتی سائڈ پہ بزدار صاحب نے کوئی انکوائری نہیں کی، خان صاحب نے کچھ نہیں کہا۔ دیکھیں خان صاحب ان دونوں پارٹیوں کو بیٹ کر کے ایک نئے کلچر کے ساتھ میدان میں آئے، اور ہم جیسے سب لوگوں نے وہ ان کا بیانیہ، ان کا فلسفہ، ان کی سپیچز پہ بلیو کیا، ان کے منشور پہ بلیو کیا کہ یہ جو
سسٹم ہے، سٹیٹس کو ہے، یا جو پرانا سسٹم رائج تھا اس کو ختم کر کے پاکستان کو ایک نئی ڈائریکشن میں لے کے جائیں گے، تو ان کو چاہیے کہ اگر ایسی پریکٹس پرانی گورنمنٹس وقت کرتی بالکل نہیں ہیں تو ختم ہو خدا گیا. کے لیے وہ تھینک نہ یو ویری